وہ جو کہتے ہیں کہ قرآن آسان ہے خود سمجھ سکتے ہیں وہ جو قرآن میں اللہ نے ذکر فرمایا وہ نصیحت حاصل کرنے کے لیے عبرت حاصل کرنے کے لیے اللہ کی پہچان کے لیے آسان ہے جب آپ کسی غیر مسلم سے کہیں اور غیر مسلم یہ چاہے کہ میں قرآن پڑھ کر اللہ کو پہچاننا چاہتا ہوں اللہ کی وحدانیت قدرت کو دیکھنا چاہتا ہوں تو اس کے لیے کہ آپ اس کو قرآن کریم دیں وہ قرآن کریم پڑھے تو اس کا ترجمہ پڑھے اور اس کو معلوم ہو جائے کہ اللہ کے ذات کیسی ذات تو اللہ کی معرفت اور پہچان اس کو اس سے حاصل ہو جائے جہاں تک بات احکام کی آتی ہے تو احکام آپ آز خود نہیں سمجھ سکتے اس میں آپ کے لیے استاد کی ضرورت پڑے گی اس میں آپ کے لیے معلم کی ضرورت پڑے گی سکھانے والے کی ضرورت پڑے گی یا اگر آپ کو شک شبہ ہو جائے صرف ترجمے سے پتہ نہیں چلے گا آپ کو تفسیر کے مطالعے کی بھی ضرورت پڑے گی کہ آپ تفسیر پڑھ کے دیکھیں گے کہ معلوم ہو کہ اس کا مقصد کیا ہے یہ جو آج لوگوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے نا کہ خود قرآن پڑھو خود قرآن پڑھنا غیر مسلم کے لیے ہے کہ وہ قرآن کریم پڑھے تو اس سے اللہ کی پہچان ہوگی اس میں کسی انسان کی بات کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ قرآن خود اس کے اشکالات کا جواب دے گا اس کو یقین ہو جائے گا کہ اللہ کی ذات ہے لیکن احکامات کی بات جہاں آتی ہے تو احکامات کے لیے آپ خود پڑھ کر احکام کو سمجھ اس لیے نہیں پائیں گے کہ خود پڑھ کر احکامات میں بہت ساری صورتیں ہوتی ہیں بہت سی چیزیں قرآن کریم میں ہیں نہیں ہیں نماز کا ذکر ہے رکعتوں کا نہیں ہے اوقات کا واضح طور پر ذکر نہیں ہے زکوٰۃ کے نصاب کا اور زکوٰۃ کی ترتیبات کا باقی ذکر نہیں ہے اسی طرح حج کے مسائل کا ذکر نہیں ہے تو یہ سب چیزیں جب تفصیلات احکام کی قرآن میں نہیں ہے اس لیے کہ احکام کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور احادیث پر چھوڑ دیا گیا اس کی وضاحت پیرا آپ علیہ السلام والسلام نے فرمائی وہ ساری چیزیں قرآن کا بذات خود موضوع نہیں ہیں قرآن کا موضوع تو اللہ کی وحدانیت اللہ کی معرفت اللہ کی پہچان ہے اس کو آپ پڑھیں سمجھے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا لیکن جہاں تک احکام کی بات ہے اس کے لیے آپ کو سمجھنا ہوگا آپ کو تفسیر کا مطالعہ کرنا ہوگا آپ استاد کے بغیر نہیں حاصل کر سکتے اس کو